नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सूरतुल बक़रा की तफ़सीर हम कर रहे हैं और कुरान के सीखने और सिखाने के हवाले से दोबारा से इस बात को ताज़ा कर लें कि सबसे ख़ूबसूरत और बेहतरीन काम, जैसे कि हदीस से वाज़ेह है कि खैरुकुम मन तअल्लमल कुरआन व अल्लमहु, कि तुम में से बेहतरीन ही वो हैं जो कुरान सीखते और सिखाते हैं। और फिर दूसरी एक और हदीस से तो बहुत ही इसकी अहमियत वाज़ेह होती है। इन हदीस को जहन में ताज़ा रखें ताकि दिल में शौक़ और रग़बत इस चीज़ की बढ़े कि हम कुरान को सीखें और अल्लाह ताला हमें इसी काम में हमेशा मशगूल रखे और इसको हमारे हक़ में हुज्जत बनाए। सही हदीस से साबित है और हदीस का मफ़हूम ये है कि एक दफ़ा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सहाबा कराम के साथ बैठे थे और आपने सहाबा कराम को इस बात की दावत दी और मक्का के मशहूर बाज़ारों का नाम लिया और कहा कि तुम में से कोई ऐसा है जो वहाँ जाए और किसी सुर्ख़ ऊँट उसको मुफ्त में मिल जाए तो क्या कोई लेना पसंद करेगा? तो सहाबा कराम ने जवाब दिया कि क्यों नहीं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम में से हर कोई ऐसा चाहेगा, क्योंकि सुर्ख़ ऊँट अरबों के लिए एक बहुत बड़ी सवारी और बहुत ही अहमियत की हामिल सवारी थी। तो फिर प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखें क्या जवाब दिया कि तुम में से किसी एक का कुरान की एक आयत को सीखना और उसको याद करना जो है उन 100 सुर्ख़ ऊँटों से बेहतर है। तो इसलिए देखें कि कुरान की एक आयत हो, 2 आयत हों, हुरूफ हों, हर आयत और हर हर्फ पर बंदे को जो है कितनी नेकियां मिलती हैं। इसको पढ़ना, सुनना, सीखना, उस पर अमल करना जो है इबादत की आला तरीन जो है ये दर्जा है। अल्लाह ताला हमें इसका शौक़ और जज्बा पैदा करे और अल्लाह ताला हम इसको हमारे लिए बेहतरीन सदका जारिया बनाए। सूरतुल बक़रा की आयत नंबर 24 को हम देखते हैं, इसका तर्जुमा और तफसीर। सबसे पहले अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फ़इल्लम तफ़अलू वला तफ़अलू फ़त्तक़ुन नारल्लती वक़ूदुहन्नास वल हिजारह उइद्दत लिल काफ़िरीन। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, इसका तर्जुमा बा मुहावरा पहले देखें कि फिर अगर तुम ऐसा ना कर सको, वला तफ़अलू, और हरगिज़ ना कर सकोगे, तो फ़त्तक़ुन नार, तो इस आग से डरो, अल्लती वक़ूदुहन्नास वल हिजारा, जिसका ईंधन आदमी और पत्थर हैं, उइद्दत लिल काफ़िरीन, और वो काफिरों ही के लिए तैयार की गई है। अब इसका हम लफ्ज़ी तर्जुमा थोड़ा सा देख लेते हैं ज़्यादा तफसील के साथ। सबसे पहले लफ्ज़ आता है फ़ाइन। फ़ा पहले भी आप पढ़ चुके हैं कि पस या तो के लिए लफ्ज़ इस्तेमाल होता है। इन, अगर। लम जो है ये नहीं के लिए है, और लम अगर किसी फ़ेल मुदारे के शुरू में आए तो उसे जज़म भी दे देता है, यानी उसको साकिन कर देता है, और अगर जमा वाला वो फ़ेल हो तो फिर उसका नून जो है वो गिर जाता है। इसलिए हम देखते हैं कि ये तफ़अलून था और इसको तफ़अलू जो है लिखा गया है। तो अगर तुम नहीं कर सको, तफ़अलू जो है तुम कर सको, यानी ता जो है तुम के लिए है, फ़ेल इसका रूट है फ़ा आइन लाम, और फ़ेल देखें उर्दू का लफ्ज़ है, काम के लिए कहते हैं। वाव अलिफ जो है जमा के लिए है, नून इसका लम की वजह से गिर गया है। तो तफ़अलू का तर्जुमा क्या बना कि तुम कर सको, यानी और लम की वजह से नहीं जो है नफ़ी का मफ़हूम बन जाता है। यानी अगर तुम इस जैसी सूरत ना ला सको, तुम ऐसा काम ना कर सको, क्योंकि पिछली आयत में ये चैलेंज दिया गया था ना कि अगर तुम समझते हो कि ये किसी इंसान का कलाम है तो तुम इस जैसी कोई सूरत बना लाओ। तो उस चैलेंज का कि अगर तुम नहीं ऐसा कर सकोगे, ऐसी सूरत नहीं बना सकोगे। और फिर उसी की ताकीद के लिए अल्लाह रब्बुल आलमीन आगे फरमाते हैं वा और लन। लन जो है ये हरगिज़ नहीं, यानी इंग्लिश में हम कहते हैं ना नेवर, ये उसके लिए इस्तेमाल होता है। और ये लफ्ज़ भी जब मुदारे के शुरू में आता है तो उसे हालत नसब में, यानी उसको ज़बर जो है उसमें कर देता है, और नून अगर जमा का आए जो तो वो भी गिर जाता है। और फिर मुदारे के मानी जो हैं वो मुस्तक़बिल के साथ ख़ास हो जाते हैं। फ़ेल मुदारे अरबी में हाल और मुस्तक़बिल के लिए इस्तेमाल होता है, लेकिन अगर लन इसके शुरू में आ जाए तो फिर ये
مضارع کے لیے یعنی مستقبل کے لیے خاص ہو جاتا ہے، جیسے لم اگر شروع میں آ جائے تو پھر فعل مضارع جو ہے وہ ماضی میں جو ہے اس کے لیے مخصوص جو ہے وہ ہو جاتا ہے۔ تو اس لیے اس کے معنی کیا ہوئے کہ وَلَا تَفْعَلُوا، اور تم قطن یا ایسا ہرگز نہیں کر سکو گے، you never do it۔ یہ لفظ اس کو اگر انگلش میں سمجھنا چاہیں تو اس طرح سے سمجھ سکتے ہیں۔ فَاتَّقُوا، اور پھر اس میں یہ اصل میں آپ دیکھیں کہ اگر یہاں تک آیت کے اس حصے کو ہم دیکھیں تو یہاں پہ قرآن حکیم جو چیلنج دے رہا ہے کہ اس حوالے سے اللہ رب العالمین یہاں پہ کیا فرما رہے ہیں کہ قرآن اپنے مفہوم و مطالب، اپنی عبارت کے حساب سے، فصاحت اور بلاغت کے حساب سے بے مثل و بے نظیر ہے، کیونکہ یہ اللہ کا کلام ہے، اور اس جیسا کلام کوئی بھی انسانی عقل جو ہے وہ حیران ہو چکی ہے، ایسا کلام کوئی نہیں پیش کر سکتا۔ جیسے کہ سورہ بنی اسرائیل کی آیت نمبر 88 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ قُلْ إِنِ اجْتَمَعَتِ الْإِنسُ وَالْجِنُّ عَلَىٰ أَن يَأْتُوا بِمِثْلِ هَٰذَا الْقُرْآنِ لَا يَأْتُونَ بِمِثْلِهِ وَلَوْ كَانَ بَعْضُهُمْ لِبَعْضٍ ظَهِيرًا، کہ فرما دیجئے کہ اگر انسان اور سب جن مل کر اس قرآن جیسا کوئی کلام لانا چاہے تو کبھی نہ لا سکیں گے، خواہ وہ سب ایک دوسرے کے مددگار بن جائیں۔ اور اسی حوالے سے بہت سے مفسرین، جن میں سید قطب شہید بھی ہیں، مولانا عبد الماجد دریابادی بھی ہیں، وہ بھی بڑے خوبصورت الفاظ اس بارے میں بیان کرتے ہیں کہ قرآن کا یہ چیلنج جو ہے تمام انسانوں کے لیے ہے، اور یہ ایسا زبردست چیلنج ہے، اور اللہ رب العالمین کی طرف سے اتنی زوردار طریقے سے یہ یعنی ڈراوا جو ہے وہ دیا گیا ہے، اور چاہے زمین پر کتنی ہی قومیں اور نسلیں گزر جائیں یہ چیلنج ہمیشہ قائم رہے گا، اور یہ قرآن کے کلام الہی ہونے کے سلسلے میں تاریخی اور قطعی فیصلہ ہے۔ اس بات کو جو ہے ذہن میں رکھنا چاہیے۔ تو اس وجہ سے اللہ تعالیٰ آگے پھر کیا فرما رہے ہیں کہ فَاتَّقُوا النَّارَ، تو فَاتَّقُوا میں فا تو کے لیے ہے، پس کے لیے ہے، اتقوا کا وہی روٹ ہے جو تقوی میں ہم نے پڑھا، وقی اس کا روٹ ہے، واو قاف یا جس کا معنی ڈرنا اور بچنا ہوتے ہیں، اور یہ فعل امر جمع مذکر اتقوا ہے، اتقا یتقی اتقاء، تو اس کا مطلب کیا ہے کہ پس تم ڈرو یا بچو، پرہیز کرو، النار، النار دیکھیں اردو کا لفظ ہے، اور اردو میں بھی یہ اسی طرح سے استعمال ہوتا ہے، آگ، اور یہ بتایا جا رہا ہے کہ اگر تم انکار کرتے ہو تو تمہارا یہ انکار کا لازمی نتیجہ کیا ہے، وہ جہنم کی آگ ہے، اور جہنم کی آگ یہ دنیا کی آگ کی طرح نہیں ہے، بلکہ یہ اس دنیا کی آگ سے کہیں زیادہ تیز اور جلانے والی ہے۔ احادیث میں آتا ہے کہ جہنم کی آگ کو 70 دفعہ پانی سے دھویا گیا اور پھر اس کو زمین میں اتارا گیا، یعنی زمین کی آگ سے 70 گنا زیادہ تیز آگ ہے، اور یہ آگ جو ہے کبھی بھی ٹھنڈی نہیں ہوگی، اور نہ ہی اس میں کسی طرح سے کمی جو ہے واقع ہوگی۔ اور اس حوالے سے ارشاد ربانی سورہ بنی اسرائیل ہی میں ہمیں آیت نمبر 97 میں اللہ رب العالمین فرماتے ہیں کہ کلما خبت زدناہم سعیرا، یعنی اس آیت سے کہ جب بھی اس جہنم کی آگ بجھنے لگے گی تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہم ان منکرین حق پر اور زیادہ بھڑکا دیں گے۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہمیں کرنی چاہیے اور پناہ مانگنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ اس آگ سے ہمیں جو بچائے جو اس دنیا کی آگ سے 70 گنا زیادہ تیز ہے۔ اور پھر اللہ تعالیٰ آگے فرما رہے ہیں کہ اللہ تی جو ہے یہ اللہ زی کی مؤنث ہے، اور اللہ زی ریلیٹیو پروناؤن ہے، یعنی اسم موصول ہے، اور اس کی جمع اللذین ہے، اور یہ اللہ تی ہے جس کی جمع اللائی ہے، اور یہ مؤنث کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ النار چونکہ عربی زبان میں مؤنث ہے، اس لیے اس کے ساتھ یہ مؤنث اسم جو ہے وہ لگا ہے۔ التی وقودھا، وقود جو ہے اس کا روٹ واو قاف دال ہے، وقدہ کا مطلب ہوتا ہے جلانا، تو وقد یقد وقود ایندھن کے لیے لفظ استعمال ہوتا ہے، ایندھن کیوں؟ چونکہ جلانے کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ ڈرو تم اس آگ سے، اللہ تی وہ جو وقود جس کا ایندھن، ہا ضمیر جو ہے یہ آگ کی طرف جا رہا ہے، اور یہ اس کے لیے استعمال ہوگا، یعنی مؤنث کے لیے، ہوا کی یہ مؤنث ہے، تو اس کا ایندھن کیا ہوگا؟ الناس والحجارہ، الناس یعنی خاص لوگ، یعنی وہ خاص لوگ جو منکرین حق ہیں، کافر ہیں، جو اس کا انکار کرتے ہیں، وہ لوگ ہی اس کا ایندھن ہوں گے۔ اور یہ ایک بہت ہی دیکھیں کہ سمجھنے والی بات ہے کہ وہ سارے لوگ جو اللہ تعالیٰ کے احکام کو نہیں مانتے ہیں وہ سب، اور والحجارہ وا جو ہے
اور کے لیے، اور الحجارہ جو ہے یہ حجر کی جمع ہے اور پتھر کو کہتے ہیں، اور اس سے مراد ابن کثیر کہتے ہیں کہ والمراد بیا حجارۃ تعبد من دون اللہ، کہ اس سے مراد وہ پتھر ہیں جو اللہ کے علاوہ پوجے جاتے ہیں۔ تو جہنم کا ایندھن جو ہے وہ انسان ہی نہیں ہوں گے بلکہ وہ معدنی پتھر وغیرہ بھی ہوں گے جن سے آگ اور زیادہ تیز ہوتی ہے، یعنی معدنی پتھر بھی کہے جا سکتے ہیں، اور وہ تمام بت پتھروں کے جن کی لوگ عبادت کرتے ہیں۔ اور آگے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ عدت کا روٹ جو ہے عین دال دال عدہ ہے، عدہ یعدو، اور یہ عدت جو ہے یہ ماضی مجہول ہے، عدہ یعدو اعداد یعنی تیار کرنا، گویا کہ یہ آگ تیار کی گئی ہے للکافرین، لیے کافر کی جمع کافرین، کافرون ہوا یعنی انکار کرنے والوں کے لیے، اور کافروں کے لیے یہ تیار کی گئی ہے۔ تو یہ اس کا ترجمہ یہاں پہ مکمل ہوا ہے، انشاءاللہ ہم اس کی تفسیر دیکھتے ہیں۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔